بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. میں قابل احترام مسلمان بھائی ہوں، یہ دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے کہ اس میں حالات بدلتے رہتے ہیں، اور تلک الایام نداولھا بین الناس. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اصول قرآن پاک میں یہ بھی بدلا دیا، ان دنوں کو ہم لوگوں کے درمیان بدلتے بدلتے رہتے ہیں. آج کسی کے پاس حکومت ہے، کل اس کے پاس سے حکومت نکل کر کے دوسرے کے ہاتھ میں جاتی ہے. یہ بلقان کی جو ریاستیں ہیں، یہ کئی صدیوں تک عثمانی یعنی جو ترکوں کی سلطنت کی خلافت اسلامیہ اس کے ماتحت رہی، اور وہاں بڑے کمتراک اور بڑے گویا کروفر کے ساتھ اسلام وہاں قائم ہوا رہا. لوگ اسلامی معاشرہ دین کے اوپر تھے، اور سینکڑوں مسجدیں وہاں تعمیر ہوئیں، اور ایک سلسلہ گویا اسلام کا وہاں تھا. تو اس وقت وہاں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ کوئی ایسا وقت بھی آئے گا کہ یہاں کے رہنے والے کلمے تک سے ناواقف ہو جائیں گے. لیکن پھر ایک دن آیا کہ وہ سلطنت عثمانیہ کمزور بھی پڑی، اور یورپ کے ممالک نے اپنے مخصوص سازشوں سے کام لے کر کے یہاں بلقان کی ریاستوں میں بغاوت کی روح پھونک کر کے وہاں حملہ بھی کیا. اسی موقع پر، جنگ بلقان کے موقع پر، ہمارے اکابر نے یہ خلافت اسلامیہ کے بقا کے لیے جو ہندوستان میں رہتے ہوئے محنتیں کی ہیں، اس کی بھی ایک تاریخ ہے. خلافت یہ وہاں مستقل خلافت چروڑ یعنی تاریخ خلافت آزادی ہے ہندوستان کے سلسلے میں، جو ایک یہ تھا مختلف شکلیں تھیں، اس میں یہ بھی تھا. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ جب مالٹا سے رہا ہو کر کے آئے ہیں، اور بمبئی میں آپ کا بھرپور استقبال کیا گیا تھا، اور وہی خلافت ہاؤس میں کرائنگاہ کے مشورے ہوئے تھے. اسی خلافت تاریخ کے سلسلے میں مولانا محمد علی اور مولانا محمد شوکت علی، ان کی بھی بڑی کوششیں اور محنتیں رہیں. ایک شعر اس زمانے میں جملہ مشہور تھا، بولی اماں محمد علی کی، بیٹا جان خلافت پر دے دو. اسی خلافت کی تحریک کے زمانے کے اندر ہندو اور مسلمان دونوں نے مل کر کے وہ ہندوستان کی آزادی کے لیے جو محنتیں کی تھی، وہ ایک تاریخی حقیقت اور یادگار ہے. تو بہرحال اس موقع پر ہمارے اکابر نے جنگ بلقان میں سلطنت عثمانیہ کو تقویت پہنچانے کے لیے باقاعدہ مالی امداد کا ایک سلسلہ جاری کیا تھا، اور ماننیہ دارالعلوم حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ وہاں چندے کی تحریک شروع کی، اور 12 لاکھ روپیے وہاں جو ہے ترکی سفیر کی خدمت میں وہ اسی تعاون کے سلسلے میں پیش کیے، جس کی رسیدیں آج بھی دارالعلوم میں محفوظ ہیں. اور وہ رقم جب یہاں ترکی پہنچی تھی، اس زمانے میں ترکی کے جو بادشاہ تھے، انہوں نے اس کے شکرانے کے طور پر، چونکہ وہاں جو لوگ ترکی کا سفر کرتے ہیں اور ٹوپ کافے میوزیم کو دیکھتے ہیں، وہاں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کرتا مبارک بھی محفوظ ہے، اگرچہ وہ ہر روز اس کی زیارت نہیں ہو سکتی، اس کا ایک دن مخصوص ہے سال بھر میں. ہم کسی بھی وقت جائیں گے ساری چیزیں دیکھ پائیں گے، اس کو زیارت نہیں ہوتی، اس کا ایک دن ہوتا ہے، اسی دن اس کو دکھلایا جاتا ہے. وہ کرتا جس کپڑے کے اندر ایک مدت تک محفوظ رہا، اس کپڑے کو گویا اس رومان کو بادشاہ جو ہے وقت نے وہاں گویا شکرانے کے طور پر اور تحفے کے طور پر
لاروم لیبر کے دفتر کے اندر باقاعدہ کانچ کے اس میں وہ محفوظ ہے, اور جو لوگ لاروم کی زیارت کرتے ہیں وہ اس کا اس کی بھی زیارت کرتے ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے اکابر نے اس سلسلے میں اس ایسی غیرت ایمانی کا مظاہرہ کیا, بلکہ خالی یہ چندہ بھیجنے پر اکتفا نہیں کیا, بلکہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل جو ہے فوج تیار کی, ایک جماعت تیار کی تھی کہ وہ بھی یہاں آئے اور باقاعدہ اس جنگ میں شریک ہو, اور اس طرح ہو کہ پہلے یہ کرنیل پہنچیں گے اور وہاں سے پھر یہاں شریک ہوں گے. تو بہرحال یہ ایک تاریخ ہے کہ ہمارے اکابر جو جن کی ہم جو ہے جن کی طرف نسبت کو ہم اپنی سعادت اور خوشبختی سمجھتے ہیں, تو ان حضرات نے اتنا اہتمام کیا تھا ان علاقوں کی حفاظت کے لیے, تو ہمیں بھی اس کی طرف توجہ کرنی چاہیے. بہرحال اس جنگ کے بعد ہوا ایسا کہ روس کا کمیونزم کا تسلط ہوا اور 70 یا 80 سال تک جو ہے ان کا جو ہے اس ان علاقوں کے اوپر تسلط رہا, حکومت رہی, اور اس زمانے میں ان لوگوں نے یہاں کے باشندوں کے دلوں سے ایمان کو نکالنے کے لیے ایسے ایسے حربے اور ایسی ایسی ترکیبیں اپنائیں کہ ہم اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے. بقول علامہ محمد تقی صاحب عثمانی جامع برکات ان کے, کہ ان کے دلوں میں سے ایمان کو کھرچ کھرچ کر نکالا, کھرچ کھرچ کر. یہ باتیں آئی ہے وہاں تو کسی کے پاس اگر قرآن مل جاتا تو پورے گھرانے کو وہ لے جاتے, پتا نہیں تھوڑے یا پتہ چل رہے. اور رمضان کے زمانے میں نماز وغیرہ کی بات تو ضرور کی رہی, روزہ تو پتا بھی نہیں چلتا آپ نے روزہ رکھا ہے, مجھے معلوم نہیں ہو سکتا, لیکن روزہ بھی آدمی نہیں رکھ سکتا تھا. اور رمضان کے زمانے پر باقاعدہ سحری کا جو وقت ہوتا ہے صبح 7:30 سے پہلے کا ایک گھنٹہ, تو سپاہی گشت کرتے تھے اور کسی گھر کے اندر اگر روشنی نظر آتی ہے, چراغ جلا ہوا نظر آتا ہے, تو اس گھر کو نوٹ کر لیتے تھے اور پھر دن کے 10-11 بجے واپس آتے تھے اور ان گھر والوں کو کہتے تھے کہ تم نے روزہ رکھا, زبردستی ان کو شراب پلا. یہ حال تھا. تو بارہ یہ جو 70 یا 80 سال ان کا احتجاج رہا, اس نے اسلام کو بالکل ختم کر دیا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ یہ علاقے آزاد ہو گئے, اور ان کی جو نسلیں ہیں مردلہ نسلیں جس وقت ان کا آزاد ہوا, تو کیونکہ ان کو اسلام سے بالکل دور کر دیا گیا تھا, اس لیے اسلام کیا ہے, نماز کیا ہے, روزہ کیا ہے, کلمہ کیا ہے, اس سے وہ واقف نہیں تھے. اب ضرورت تھی کہ ان کو محنت کی جائے, اس سلسلے میں جو محنتیں شروع ہوئی اور کی گئی آپ کے سامنے مولانا حنیف صاحب نے اس کا ایک مختصر سا خاکہ پیش کیا ہے, اور ابھی بھی یہ سلسلہ جاری ہے, ابھی بھی یہ محنتیں مکمل نہیں ہوئی. میں پہلے جو وہاں ماحول تھا اور جو ایمانی اسلامی کیفیت تھی اور معاشرہ تھا, اس اسلامی معاشرہ وہ ابھی بھی قائم نہیں ہوا ہے, لیکن بہرحال لوگوں کی توجہ دین کی طرف ہوئی ہے, اور وہ اہم اگر ان کے اوپر محنت کریں گے تو پھر دوبارہ اللہ کا مطالعہ ان کی نسلوں کو ایمان سے نوازیں گے. لیکن ان واقعات ہمارے لیے کیا جو ہے سبق ہے, ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہمیں بھی اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو سہولتیں دی ہیں اور ایمان اسلام والے ماحول دیے ہیں, اور ہم جو ہے ان چیزوں میں اپنے آپ کو دے کر اپنے اولاد کے لیے ہمارے واسطے اسلامی تعلیم دینا اور اسلامی ماحول میں ان کی پرورش کرنا بہت آسان ہے, لیکن ان چیزوں کے اوپر اترانے کی ضرورت نہیں. خدا نہ کرے کہ اب حالات بدل جائیں, ہم اس کے متعلق کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے, اس لیے ہمیں ہر وقت اس سلسلے میں اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے چوکنا رہنے کی ضرورت ہے, اپنے اولادوں کو اسلامی تربیت سے آراستہ کرنے کی ضرورت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو مال و دولت جو عطا فرمائی, مال کی نعمت اور خوشحالی جو عطا فرمائی ہے, اس خوشحالی کو اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں اور ایمان و اسلام کی خدمات کے اندر استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اس مال کو جو ہے وہ بیجا خرچ کر کے اور اس کا اسراف اور فضول خرچی کر کے غلط چیزوں میں استعمال کر کے ضائع اور برباد کرنا, یہ تو اللہ کی اس نعمت کی ناشکری ہے, کل کو اللہ کے یہاں اس کا حساب دینا پڑے گا. اسلام تو اسراف کی بالکل عبادت کی آدمی نہیں,
اسلام کی اجازت نہیں. ایک صحابی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ وضو کر رہے تھے اور وضو کے دوران کچھ زیادہ پانی انہوں نے استعمال کیا. آپ نے کتاب میں پڑھا ہوگا کہ وضو میں چہرے کو تین مرتبہ دھویا جاتا ہے اور چوتھے مرتبہ دھونا مکروہ ہے. حالانکہ وضو ہی کے طور پر دھو رہے ہیں, انہیں کو شریعت نے تین زیادہ سے زیادہ تین مرتبہ دھونے کی اجازت دی ہے. مگر آپ چوتھی مرتبہ دھوئیں گے تو وہ اسلام کہلائے گا. تو وضو جیسی عبادت کے اندر بھی شریعت مطالعہ اسلام کی اجازت نہیں دیتی. ایک صحابی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرتے ہوئے دیا تھا اور دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ وہ پانی ہم لوگ سے زیادہ استعمال کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تنبیہ فرمائی, معاذ اللہ کو احساس احساس کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسی. تو وہ سامنے سے پوچھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ اکثر وضو یہ سب کو اللہ کے ساتھ کا وضو وضو تو ایک عبادت ہے. اس عبادت میں ہم جو ہے پانی کو زیادہ استعمال کر لیں گے تو ثواب کو زیادہ ہی ملنا چاہیے. تو اس کے بجائے یہ گناہ ہوگا رسول کا نام ولو کن تعالیٰ نہ بہنے والے محل پر بیٹھ کر تم وضو کرو گے اور اس موقع پر بھی ضرورت سے زیادہ پانی کا استعمال اگر ہوگا تو وہ بھی اسلام ہے. اس کی ضرورت آپ اندازہ لگائیے وضو جیسی عبادت کی ادائیگی میں جب شریعت اس کو گوارہ نہیں کرتی تو ہم اپنے گھر والوں اپنے گھروں پر بیٹوں بیٹیوں کی شادیوں میں اور دوسرے موقع مواقع کے اوپر پیسہ خرچ کرتے ہیں اور اپنی دولت کی نمائش کرتے ہیں. دولت کی نمائش کرتے ہیں اور وہ اس دولت کو سمجھیے کہ ضائع اور برباد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا کیسا حساب دینا پڑے گا. اللہ نے اگر پیسہ دیا ہے تو اس کو اللہ کی مدد اور فرمان برداری میں استعمال کرنے کی ضرورت ہے. حضرت عبداللہ نے مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ قیامت کے روز انسان کے قدم اللہ کے حضور سے ہٹ نہیں پائیں گے یہاں تک کہ پانچ چیزوں کے متعلق اس سے سوال کیا جائے گا. اس میں دو سوال مال کے متعلق ہے. پہلا سوال یہ ہوگا کہ یہ مال کیسے اور کہاں سے کمایا. شریعت کے اللہ نے جو طریقے بتلائے ہیں اس کے مطابق کمایا ہے غلط طریقوں سے کمایا, رشوت کے طور پر سود کے طور پر لوگوں کو دھوکہ دے کر صحیح طریقے سے کمایا ہے اور پھر کہاں خرچ کیا. آپ نے حلال طریقے سے کمایا ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں جب وہ کبھی مال اس طرح خرچ کرتے ہیں ان کو تنبیہ کی جاتی ہے تو کہتے ہیں نہیں میں نے جو ہے محنت کر کے حلال طریقے سے کمایا ہے. ارے بھائی ٹھیک ہے محنت کر کے حلال طریقے سے کمایا لیکن تم اس کے مالک نہیں ہو, یہ تو اللہ کی امانت ہے ایک مخصوص وقت تک جو تم کو دی گئی ہے. اس کا اللہ کے یہاں ہمیں کیا کرنا پڑے گا. ایسا ہماری پوری ذات ہمارا جسم ہماری زندگی ہماری آنکھیں ہمارے کان ہماری زبان ہمارے ہاتھ ہمارے پاؤں یہ سب اللہ کی امانت ہے. ان سارے اعضاء کو بھی ہمیں وہی استعمال کرنا ہے جہاں اللہ نے حکم دیا. اللہ نے جہاں استعمال کرنے کی اجازت دی ہے اس سے ہٹ کر اگر استعمال کریں گے اللہ تعالیٰ کے یہاں اس پر گرفت ہوگی. ہماری اولادیں جو ہیں وہ بھی ہماری امانت ہے. دیکھو آپ کو یاد ہوگا وہ قصہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑوں کے والدہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نکاح حضرت ابو طلحہ سے ہوا تھا. حضرت انس کے والد کے انتقال کے بعد ان کا ایک بچہ پیدا ہوا بیمار تھا اور بیمار تھا اسی زمانے میں حضرت ابو طلحہ کہیں کسی ضرورت سے سفر پر گئے. شام کو سفر پہ واپس آئے جو ہے واپس آنے پر ان کی اہلیہ اب وہ انتقال کرتا تھا بچہ لیکن آتے نہیں بتایا. آتے ان کا اچھا استقبال کیا ان کو کھانا وانا کیا خود بھی اپنا آپ کو مزین کر کے رکھا. وہ تم پوچھا بچے کے متعلق کیا حال ہے پہلے سے زیادہ آرام ہے. واقعہ بھی ہے پہلے سے زیادہ آرام ہے. پہلے تو بیمار تھا تو تکلیف کی چڑی میں تھا اب موت آ گئے مکمل ہی آرام. اب وہ تو مکمل ہو کر کے پھر صحبت دی پھر رات کا جب اس کے لیے حصہ آیا تو حضرت ام سلیم نے پہلے تو ان سے ایک سوال کیا کہ کوئی آدمی اگر آپ کے پاس کوئی امانت رکھے اور وہ اپنی امانت واپس مانگ رہا ہے لے رہا ہے تو کیا آپ دیں گے دھارا ہوں گے. دھارا لوگ میں کیا مانا رکھتا ہے اس کی چیزیں ہمیں دے دینا چاہیے کیونکہ ہمارا بچہ بھی اللہ کی جان کے ہمارا اللہ نے لے لیا ہے تو ذرا اس کے دفن دفن کا انتظام کرو. ان کو دن میں ذرا ناراضگی سی ہوئی کہ میں آیا اس وقت فوری طور پر کیوں نہیں بتا دیا ابھی میں تو
میں کھانا کھانا میں یہ سہولت وغیرہ میں کرتا ان کو اچھا لگا کہ گھر میں بچے کی میری تھوڑی ہوئی اور میں اپنی بیوی سے صحبت کروں اگر میں بے خبری میں کیا تھا دن میں آ کر بن گئے کئی کلاسز سے یار ایسا بیان کیا تو لوگوں نے ان کے لیے دعا فرمائی اللہ تعالیٰ آپ کی صحبت میں برکت دے چنانچہ اس ایک بچہ پیدا ہو اس کے کئی اولادیں وہ سب صاحب علم ہوئی تو باہر آپ کہنے کا حاصل ہے کہ ہماری اولادیں جو ہیں وہ بھی اللہ کی امانت ہیں اور اس سلسلے میں اللہ نے جو احکام ہمیں دیے ہیں ہمیں ان کی تربیت کرنی ہے یا الذین آمنوا وانفسکم واہلیکم نارا ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ کیسے بچائیں گے بچانے کا طریقہ تو عبداللہ بن عمر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ نے شریعت کی جو احکام ہے شریعت نے جن چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہے وہ جن چیزوں سے جو جن چیزوں کو چھوڑنے کا حکم دیا ان سے خود بھی واقفیت حاصل کریں اور اپنی اولاد کو بھی اس سے واقف کریں شریعت کا علم خود بھی حاصل کریں اپنی اولاد کو بھی اس کا علم دلائے اور ان پر خود بھی عمل کرے اور اپنے اولاد سے بھی عمل کرائے کیونکہ آپ نے بچوں کو نماز کا طریقہ سکھلا دیا یہ تو تعلیم ہے لیکن پھر جب نماز کے لیے آپ مسجد جائیں گے تو بچے بیٹے کو بھی بیٹا چلو دور کی نماز پڑھنے کے لیے میں جاتا ہوں تو بھی میرے ساتھ آ چھوٹا بیٹا ہے 7 سال کا اس کو ساتھ لاؤ 10 سال تک 10 سال کے بعد اگر تاکہ اتنی زیادہ کی اگر نہیں آتا تو اس کے ساتھ سختی کا معاملہ بھی کیا جا سکتا ہے تو بہرحال یہ تربیت اسی کو کہتے ہیں تو ہمیں اپنے اولاد کی تعلیم تربیت کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے اور یہ امانتیں ایمان کی اسلام کی اور دینی جو ہے معاشرت کی یہ تسلسل کے ساتھ لگاتار ہم نے یہ ساری چیزیں اپنے آبا و اجداد سے اپنے باپ دادوں سے سیکھی ہم مسلمان ہیں ہم اس پر قائم ہیں ہمارا دین جو ہے ہمارے پرکھوں کی یعنی ہمارے بڑوں کی محنت کا اثر ہم کو دین پر قائم آئندہ موجودہ اور آئندہ اولادوں کو اگر دین پر قائم رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے کیا کرنی پڑے گی کرنی پڑے گی ضرورت ہے اس کی طرف توجہ کی جائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق اور سعادت انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب